آج کی میری فہرست کے ایک ایسے مترنم شاعر کو میں اپنے ہی چار مصروں سے انہیں آواز دے رہا ہوں کہ ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، جتنا خون ہم نے پلایا ہے تجھے خاک وطن، اب کوئی قوم نے جرت نہیں کرنے والی۔ پھر سے پڑھو بھائی نوشاد بھائی، پھر سے پڑھو، یہ پھر سے پڑھو نوشاد بھائی، انشاءاللہ۔ کوئی قوم یہ جرت نہیں کرنے والی، ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، جتنا خون ہم نے پلایا ہے تجھے خاک وطن، اب کوئی قوم یہ جرت نہیں کرنے والی، اب کوئی قوم یہ جرت نہیں کرنے والی۔ لیجیے حضرات، میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ ایسے مترنم شاعر کو جو ناگپور ہی نہیں پورے ہندوستان میں بڑی تیزی سے اپنے شعری سفر کا آغاز کر چکا ہے، میرے چھوٹے بھائی عالی جناب عمران فیض صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر آئے اور اپنی مترنم آواز سے سامعین کی عدالت میں اپنا کلام رکھے، اور سامعین سے گزارش ہے کہ زوردار تالیوں سے اس نوجوان شاعر کا استقبال کیا گیا۔ لیڈیز حضرات، بہت خوبصورت یہ مشاعرہ ہے، آج کی صدارت فرما رہے ظفر احمد خان صاحب کی دعائیں چاہتا ہوں، ساتھ ہی ساتھ حاضر عبد الکامل انصاری صاحب کی بھی توجہ چاہتا ہوں، اور نوشاد بھائی جو خوب بہت خوبصورت نظامت کر رہے ہیں۔ میں تمام طالب علم جو یہاں مدرسے کے تشریف رکھتے ہیں، میں ان کے حوالے چار مصرے آپ تمام حضرات تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ سماعت کیجیے، اس کو اللہ کا سہارا ہے، اس کو اللہ کا سہارا ہے، شاہِ کونین کا اشارہ ہے، شاہِ کونین کا اشارہ ہے، اس کو مٹی نہ کھا سکے گی کبھی، اس کو مٹی نہ کھا سکے گی کبھی، جس کے سینے میں تیس مارا ہے، اس کو اللہ کا سہارا ہے، شاہِ کونین کا اشارہ ہے، اس کو مٹی نہ کھا سکے گی کبھی، اس کو مٹی نہ کھا سکے گی کبھی، جس کے سینے میں تیس مارا ہے، اس کے سینے میں دی سپارا ہے۔ اور چار مصرے اور حاضر آئے جو سب کے کام والے ہیں، کتنے اونچے مقام والے ہیں، آئے جو سب کے کام والے ہیں، کتنے اونچے مقام والے ہیں، ہم کو غدار کہنے والے سن، ہم کو غدار کہنے والے سن، ہم تو خیر الانام والے ہیں، ہم تو خیر خیر الانام والے ہیں، زندہ باد، ہم تو خیر الانام والے۔ اور چار مصرے یہ بھی حاضر کرتا ہوں کہ یہ قومی ایکتا کا مشاعرہ،
और तमाम हजरात तक पहुंचाना चाहता हूं। डाइस पर बहुत ही मोहतबर शख्सियत तशरीफ रखती है, जफर अहमद खान साहब, कामिल अंसारी साहब और दीगर और भी मेहमान, तमाम कमेटी की जानिब से चार मिसरे कौमी एकता के हवाले से पेश कर रहे हो समाज के इफ्तिकार भाई। है दुआ मेरी वफा का, हाथ में परचम रहे, है दुआ मेरी वफा का, हाथ में परचम रहे, हाथ में परचम रहे, अपने भारत में हमेशा प्यार का मौसम रहे, अपने भारत में हमेशा प्यार का मौसम रहे, अपने भारत में हमेशा प्यार का मौसम रहे, और कोई दुश्मन आखिरी शेर हाजिर हाजिर समाज के लिए कोई दुश्मन मुल्क की सर हद को छू सकता नहीं। वाहिद अंसारी साहब की तस्वीर बावे साहब की भी तवज्जो चाहूंगा और शेर तमाम हजरात तक पहुंचाना चाहता हूं। कोई दुश्मन मुल्क की सर हद को छू सकता नहीं, सर हद को छू सकता नहीं, दोस्ती का पाक रिश्ता हम में बस कायम रहे, दोस्ती का पाक रिश्ता हम में बस कायम रहे, है दुआ मेरी वफा का, हाथ में परचम रहे। अस्सलाम वालेकुम।